أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اے اللہ تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. میں حامد میو نیازی صاحب کے اپنے سٹرونگلی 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 اپنی ساری برادری کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ نیازی صاحب کو سپورٹ کریں اور عمران خان کو جتائیں. 8 تاریخ اعظم نیازی کو ووٹ دینے کا مطلب ہے عمران خان کو ووٹ دینا, اور ہمارے لیڈر کا فیصلہ 8 تاریخ کو ہوگا عوام کی عدالت میں. ہماری عدالت عوام ہے. اگر آپ نیازی صاحب کو ووٹ دیتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خان کو ووٹ دیتے ہیں, اور خان کو ہم نے باہر لے کے آنا ہے. اور میں اسٹرانگلی اپنی برادری سے دوبارہ ریکویسٹ کرتا ہوں, جس طرح آپ ہمیشہ ناصرہ میو کا ساتھ دیتے ہیں اسی طرح نیازی صاحب کا ساتھ دیں, اور چمٹے پہ مہر لگا کر نیازی صاحب کو کامیاب بنائیں, عمران خان کو کامیاب.